وفا کرو گے تو وفا ملے گی مجھے صوفیہ مصفا حضرت قبل عالم پیر مسنجب الدرکار فرمانے لگے تمہیں پتا ہے حسین پاک کربلا میں کیوں کھڑے ہو گئے تھے میں نے پوچھا حضور کس وجہ سے کھڑے ہو گئے تھے انہوں نے کہا وہ علی کا خون تھا اور علی کا خون حلالی ہے اور حلالی خون کی اندر وفاداری ہوتی ہے نعرہ حیدری اس لیے وفاؤ ضرور کرا کریں وفاؤ کا بدلہ وفاؤ سے ملتا ہے اگر ہم نے تاجدارے ختم نبوت کی بات کی ہے تو پوری دنیا کے اندر اللہ نے یہ علم دربار علی بلاوڑا شریف کو دیا ہے اور جب تک میرا آخری سانس موجود ہے یہی آواز آ جائے گی تاجدارے ختم نبوت تاجدارے ختم نبوت حیدر حیدر مصطفیٰ حیدر